السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا کرے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج میں آپ کی خدمت میں لے کر آئی ہوں موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز جو کہ سابقہ پیپر میں آ چکے ہیں، تو لہٰذا آپ دیکھیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ یہ صرف میں نے آپ کے لیے ہی پرچیز کیا ہے اپ ٹو ڈیٹ۔ اللہ تعالیٰ میری اس کوشش کو کامیاب کرے۔ یہ موسٹ امپورٹنٹ کوسچن ہیں جو کہ سابقہ پیپر میں آ چکے ہیں۔ یہ 2020 کا پہلا گروپ علم و تعلیم پنجاب یونیورسٹی کا ہے، یہ پہلا گروپ۔ اس کی یہ ایم سی کیوز ود سلوشن ہے، آپ کے ایگزام ہونے والے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا کرے۔ میری آپ سے یہی ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر اور لائک ضرور کریں۔ یہ 2022 کا ہے، دوسرا گروپ۔ 20 ایم سی کیوز ہوتے ہیں اینڈ 20 ہی شارٹ کوسچن اور 7 لانگ کوسچن ہوتے ہیں، جس میں سے آپ نے 4 کوئی بھی اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں۔ یہ 2023 کا دوسرا گروپ۔ اللہ حافظ۔